रिमशा सिकंदर हदीद, अगर आप 2 मिनट में नहीं आई तो मैं इरहा दाऊद का भी लिहाज नहीं करूँगा। उसकी धमकी पे रिमशा फौरन से उठी। तुम बैठो मेरी जान, मैं अभी आई। इरहा भी माँ के साथ उठने लगी कि रिमशा ने इरहा को कहने के साथ बैठे रहने का इशारा किया। इरहा ने ज़रा सा सर हिलाया, फिर फिल्म की तरफ मुतवज्जा हो गई। रिमशा अंदर आई। उसने देखा सिकंदर उसे देखकर मुस्कुराया। वाह, मतलब मेरी धमकी काम आई। वैसे वो धमकी तुम्हें पसंद आती, मैं बहुत कम ऐसे मूड में होता हूँ। खैर सनशाइन, जल्दी से मेरी शर्ट निकाल दो, मैं अपनी दाढ़ी ट्रिम कर लूँ। रिमशा ने खामोशी से उसकी अलमारी खोली और उसकी मतलूबा शर्ट तलाश करने लगी। सिकंदर को उसकी खामोशी महसूस हुई, मगर वो उसकी बात नहीं मानेगा चाहे वो कुछ भी कर ले। लेकिन वो उसे तवज्जो नहीं दे रही थी, ये सबसे बड़ा मसला था। सिकंदर हर चीज़ बर्दाश्त कर सकता था, मगर रिमशा का तवज्जो ना देना हरगिज़ नहीं। रिमशा को उसकी शर्ट मिल गई। दिल ही दिल में खुद से बोली, सामने बड़ी थी, बस तवज्जो नहीं मिल रही ना तो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। मैं भी अपनी बात पे डटी रहूंगी। उसने वो शर्ट सामने चेयर पे रखी और बाहर आ गई। उसने देखा इरहा रिमोट के साथ लगी शायद मूवी बदलने की कोशिश कर रही थी। अरु क्या कर रही हो, लाओ दो। मम्मी बैट। बस जी, इरहा को मूवी पसंद नहीं आई। नहीं बैट, अजीब उल्टे दिमाग की बेटी मिली है, हम यही देखेंगे। इरहा बहुत अच्छी फिल्म है। नो बैट, नो मम्मी। इरहा ने होठों को पाउट करके बेइंतहा मासूमियत से माँ को कहा। रिमशा को उसके अंदाज पे टूट के प्यार भी आया और हंसी भी। तुम और तुम्हारे पापा दोनों ही अपना चार्म इस्तेमाल करते हो, मगर इस बार मैं तुम दोनों की बातों में नहीं आऊंगी। रे, मेरे कफलिंग्स कहाँ हैं, वो गोल्डन कलर की? सिकंदर लिबास तब्दील करके आ गया था और खासा रिफ्रेशिंग और हैंडसम दिखाई दे रहा था। रिमशा ने उससे नज़रें फेरी और इरहा से रिमोट लिया। नहीं देखनी मूवी तो अपने कमरे में जाओ इरहा। नो मम्मी। उसने रिमोट की तरफ हाथ बढ़ाया तो रिमशा ने उसे आंखें दिखाईं। देखने दो इसे जो देखना चाहती है, आंखें क्यों दिखा रही हो? सिकंदर ने मुस्कुराकर इरहा को देखते हुए रिमशा से कहा, मेरी मर्जी, अपनी बेटी को जो मैं कहूँ, अपनी बेटी को मैं जो भी कहूँ। बाकियों को तो कहती हूँ तो उन्होंने सीधा नो का बोर्ड दिखाकर चलता कर देना होता है, मेरी कोई अहमियत नहीं है। वो ये सब कहना चाहती थी मगर कह सिर्फ दिल में पाई। वो सिकंदर के साथ म्यूट गेम खेल रही थी। लाओ दो मिस म्यूट, मेरी बेटी की पसंद तो पता नहीं, तो पसंद, मेरी बेटी की पसंद तो पता नहीं है भाई। अरु मेरे बेड पे आ जाओ। सिकंदर ने रिमशा से रिमोट लिया और इरहा को उठाकर उसे बेड पे बिठाया और मूवी चेंज करके बैटमैन लगा दी। जोकी पापा ब्रैकेट जोकर वाली मूवी पापा। इरहा ने मुस्कुराकर अपने 2 दांत दिखाए। हाँ मेरी जान, इसमें जोकर भी है। सिकंदर ने कहते हुए सीधा देखा तो रिमशा तासुब से सर हिलाते हुए अपनी बेटी को देख रही थी। तुम कफलिंग्स नहीं लाई? जाओ साथ में मेरी टाई भी ले आओ, अपनी पसंद की। वो आखिर में उसे छेड़ते हुए बोला। मैं क्यों लाऊं, आपकी नौकर हूँ? मगर उसने कुछ नहीं कहा, सीधा ड्रेसिंग रूम में गई। सिकंदर ने इरहा के सर पे हाथ फेरा और बैठा ही कि उसी वक्त हनान की कॉल आ गई। फ़ोन कानों से लगाया और बोला, क्या है? तेरे यहाँ सलाम करने का रवाज नहीं रहा अब? हनान के कहने पर सिकंदर मुस्कुराया। अबे यार, तुझ पे रोज़ रोज़ क्यों सलामती भेजूं? बातों में कोई ढंग की खबर देते भी हो क्या? अब प्लीज़ खुदा के लिए कोई खबर ना ही देना। तू जानता है कि मुझे तेरे मुंह लगने का वैसे भी शौक नहीं रहा, और जब लगता हूँ तो जानता है किस वजह से। खैर वो केस बहुत तंग कर रहा है, बात हदात तक भी पहुँच गई। इस वक्त कहाँ हो? सिकंदर समझ गया हनान किसी के सामने बैठ कर बात कर रहा है, वरना वो केस का नाम भी लेता और मसले की तफसील भी बताता। दुरैना के घर। तो बको वहाँ क्या प्रॉब्लम है, अपना जमाली है ना। बको पापा। सिकंदर एकदम ठहर गया। उसने इरहा को देखा जो मूवी देखते हुए सिकंदर को देखने पे मुस्कुरा कर बोली, बको पापा। इरहा? रिमशा के तेज़ लहजे पर सिकंदर ने देखा। रिमशा उसकी टाई और कफ लिंक्स पकड़े गुस्से से सिकंदर को देख रही थी, मगर बोली इरहा को। इरहा हंसी। मम्मी नो बको। क्या हो रहा है भाई? हनान बोला तो एकदम सिकंदर ने कहा, 1 सेकंड रखो, बाद में बात करते हैं। दोबारा ये अल्फाज नहीं बोलोगी आप, और जाओ अपने कमरे में। दूसरों को तो ख्याल नहीं है अपनी बच्ची के सामने कैसे बात करनी है, मुझे ही देखना पड़ेगा। सॉरी रे। अरू बैड वर्ड, नो बको, नो बको। इरहा ने बाप के अल्फाज दोहराए। गुड, अब देखो फिल्म वो जोकी आएगा। वो कहते हुए उठा। उसने रिमशा का हाथ पकड़ा और उसे इरहा के कमरे में लेकर जाने लगा।
رمشا مزاحمت کرنا بھی چاہتی تو نہیں کر سکتی تھی کیونکہ ارہا ہر چیز پہ غور کرتی تھی اور وہ بعد میں لازمی اس چیز کی نقل بھی کرے گی۔ سکندر اسے کمرے میں لا کر دروازہ بند کرتے اپنے بازو آگے کیے۔ رمشا نے ناسمجھی سے دیکھا۔ کف لنکس پہناؤ۔ رمشا نے اس کی ٹائی بازو پہ رکھی اور خاموشی سے اس کی بات مان کر اپنا کام کرنے لگی۔ کراچی چلنا ہے؟ خاموشی۔ یا انکل آنٹی کو یہیں بلا لیں خدا حافظ کرنے کے لیے؟ اب کی بار رمشا کے ہاتھ رک گئے۔ ناسمجھی سے اس نے سکندر کو دیکھا، پھر سکندر کے بولنے سے پہلے ہی بولی، وقت سے ملنے جانا ہے سوئٹزرلینڈ اور میں پورے 3 ماہ کا پلان بنائے بیٹھا ہوں، کیا کہتی ہو؟ رمشا بنا کچھ کہے اپنا کام کرنے لگی۔ سکندر کو اس کا انداز عجیب لگا۔ وہ اپنا کام کر کے اسے ٹائی پکڑا کر جانے لگی کہ سکندر نے اسے روکا۔ اب کس نے آپ کو دھمکی دی ہے؟ اب کون ہے ہمارے پیچھے؟ میگن یا اس کا باپ؟ اس کی اس بات پہ سکندر کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ بختاور سوچ میں گم بیٹھی پاپ کارن کھا رہی تھی۔ اس کی نظر ایک دم ان کی شادی کی تصویر پہ گئی، پھر اس کے ساتھ موجود ماما اور آپی کے ساتھ ارہا کی تصویر، پھر نظریں سیدھا گھڑی پہ گئیں جہاں رات کے 9 بج رہے تھے۔ حداد اپنے آفس میں بند تھا۔ وہ واقعی بختاور سے اپسٹ تھا۔ بات یہ نہیں تھی کہ اس نے حداد کے اسٹوڈنٹ کو تنگ کیا تھا، بات یہ تھی کہ اس نے ہمیشہ کی طرح حداد سے پہلے سکندر کو ترجیح دی تھی۔ حداد کو یہ اچھی طرح معلوم تھا کہ وہ شخص اس کا صرف ماما نہیں ہے بلکہ اس کی پوری دنیا ہے، لیکن وہ بھی تو ہے اس کی زندگی کا اہم حصہ، اس کا شوہر، اس کی زندگی۔ وہ کیوں ماما کا اس سے مقابلہ کرتی تھی؟ دونوں میں بہت فرق ہے، لیکن محبت کے معاملے میں دونوں کا پلڑا برابر تھا۔ اس نے اتنے شوق سے آج کچھ پکا کر کھانا تھا، مگر وقت کی وجہ سے وہ سارا دن کا بھوکا آفس میں بند تھا۔ کیا پتہ ڈین نے واقعی اسے اتنا ڈانٹا ہو کہ وہ بختاور کو سنانے پہ مجبور ہو گیا۔ دوبارہ اس کی نظر ان دونوں کی تصویر پہ گئی، پھر ایک دم کچھ سوچ کر وہ اٹھی۔ اس نے اپنا کوٹ تلاش کیا۔ دوسرا دن تھا، اس کے پاس کٹ موجود تھی، مگر ہمت ہی نہیں پڑ سکی چیک کرنے کی۔ پتہ نہیں بیگ کہاں تھا کہ ایک دم اسے کسی کی زور سے گرنے کی آواز آئی۔ وہ ایک دم ٹھہر گئی۔ حداد! اس نے اونچی آواز میں حداد کو پکارا۔ حداد! اس کے دل کو پتہ نہیں کیوں عجیب سا وہم ہوا۔ اس نے تیزی سے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا اور سیدھا حداد کے آفس کا دروازہ کھولا۔ دروازہ لاک تھا۔ حداد! اس نے دروازے پہ دستک دی۔ تھوڑی دیر میں اسے حداد کی کراہٹ سنائی دی۔ بختاور کا دل رک گیا۔ حداد دروازہ کھولیں، اس نے ہینڈل گھماتے ہوئے تیزی سے کہا۔ واٹ؟ اس بات میں میگن اور براٹ کہاں سے آ گئے رے؟ میں کچھ دنوں کی بریک لینا چاہتا ہوں، تمہیں کوئی کام نہیں ہے؟ ارہا بھی ابھی چھوٹی، اس کا بھی اسکول کا کوئی چکر نہیں ہے، تو میں نے کہہ دیا۔ سکندر 3 مہینے، آپ کے پروجیکٹس کا کیا ہوا؟ یہاں کا کام کون سنبھالے گا؟ اتنی گمبھیر سچویشن میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ہم سوئٹزرلینڈ جائیں گے؟ ریئلی؟ میں اتنی بچی نہیں ہوں سکندر نے اس سے ٹائی لی اور رمشا کی گردن میں ڈال کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ میرے لیے تو تم بیبی ہی ہو، بچوں کی طرح لڑتی ہو، بچوں کی طرح سوال کرتی ہو۔ میں ہوں نا سب سنبھالنے والا، تو پھر تم کیوں ٹینس ہو؟ یہ سیلف ڈیفینس ویسے ضرورت کے تحت سکھا رہا ہوں، ورنہ جب تک میں ہوں تمہیں اور ارہا کو ایک آنچ بھی آنے نہیں دوں گا، کچھ کرنے بھی نہیں دوں گا، سب کام میں کروں گا۔ رہا سوال کسی دھمکی دینے والے کا، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سکندر کبھی کسی کی دھمکی میں آیا ہے کہ نہیں آیا، یہ بس بتاؤ۔ رکو میں دوبارہ پڑھتی ہوں۔ سکندر کبھی کسی کی دھمکی میں آیا ہے کہ نہیں آیا، بس یہ بتا دو۔ تو یہ امی ابو کے ملنے کا سوال کہاں سے آ گیا؟ آپ مجھ سے کیوں چھپا رہے ہیں؟ اور اتنی چھٹیاں آپ جیسا بندہ افورڈ کر ہی نہیں سکتا۔ کچھ ہے پلیز سکندر، میں اب کوئی مصیبت افورڈ کرنے کی ہمت نہیں رکھتی۔ سکندر نے مزید ٹائی کھینچی اور اپنا سر رمشا کے سر سے ٹکراتے ہوئے بولا، ویسے ہی اچھا ہوتا ہے ملنا، کہیں جانے سے پہلے سب سے مل لینا چاہیے۔ اور میں کچھ نہیں چھپا رہا، اتنا امیر ہوں کہ بندے پیچھے سنبھالنے کے لیے چھوڑ سکتا ہوں، اور اپنا حنان بھی تو ہے۔ باقی آدھے سے زیادہ کام تو گھر پہ ہی کرتا ہوں، گھر کے بجائے اب وہاں کر لیا کروں گا، سمپل۔ اب پلیز ایک اچھی بیوی میری ٹائی باندھ دے، ورنہ میں میٹنگ میں لیٹ ہو جاؤں گا۔ اس نے رمشا کی ناک کو انگلی سے چھوتے ہوئے کہا۔ رمشا نے پیچھے ہو کر ٹائی اپنے گلے سے نکالی اور سکندر کو ٹائی پہنانے لگی۔ سکندر بڑی گہری مسکراہٹ سے اسے دیکھ رہا تھا۔ رمشا نے بڑی ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ سکندر اس کے ذہن سے شاپنگ کا بھوت بڑی تیزی سے نکال چکا تھا، اس لیے بڑی فاتحانہ سے مسکراہٹ تھی جسے رمشا محسوس نہیں کر سکی۔ دیکھ رہا ہوں کہ کتنا لکی ہوں میں،
पापा, जो कि पापा। इरहा की ऊंची पुरजोश आवाज़ पे वो ठंडा सांस लेकर रह गया। मज़ीद लकी हो सकता था अगर ये जूनियर भा मदाखलत न करती। रिमशा ना चाहते हुए भी मुस्कुरा उठी। अब पता चला लोगों को आपसे कितनी चिढ़ होती है। बाहर में जाएं लोग, लगती रहे चिढ़ उन्हें, मुझे बस तुमसे लेना है। सिकंदर रिमशा के चेहरे पे झुकने लगा कि इरहा की आवाज़ ने रोक दिया। ओ पापा पापा, ये लड़की मेरे हाथों से एक दिन नहीं बचेगी। रिमशा को अपना वलीमे का दिन याद आ गया जब बख्तावर ने ऐसे ही मदाखलत की थी और सिकंदर के यही मिलते जुलते अल्फाज उसे हंसाने पे मजबूर कर गए। उसने उसी दिन की तरह सिकंदर के सीने पे सर रख दिया और हंसना शुरू कर दिया। सॉरी, आपका रिटायर होने का वक्त आ गया है। ये लड़की बख्तावर नहीं, जूनियर भा है और इसमें कोई शक नहीं था। हदाद, अल्लाह हदाद, आप जवाब क्यों नहीं दे रहे? बख्तावर दरवाजे को पीटने पे आ गई। हदाद की ज़रा सी कराह से भरपूर आवाज़ सुनाई दी। उसके बाद मुकम्मल खामोशी। बख्तावर डुप्लीकेट चाबी की तलाश में अपने कमरे की तरफ फौरन भागी। उसी वक्त सामने टेबल में मौजूद उसका फ़ोन बजने लगा। उसने देखा सायरा की कॉल थी। तेज़ी से फ़ोन उठाया और एकदम रो पड़ी। सायरा उसके रोने पे अचानक बौखला गई। बख्त, क्या हुआ, रो क्यों रही हो? सायरा, हदाद को कुछ हो गया है, तुम आ जाओ प्लीज़। व्हाट? क्या हुआ हदाद भाई को? वो दरवाज़ा बंद है, हदाद खोल नहीं रहे। मुझे पता है उन्हें कुछ हुआ है, दरवाजे की चाबी भी नहीं मिल रही। प्लीज़ सायरा आ जाओ। ओके, तुम एम्बुलेंस को कॉल करो, मैं हादी के साथ बाहर हूँ, फ़ौरन आती हूँ। जल्दी से चाबी ढूंढो मेरी जान, घबराना नहीं। प्लीज़ फ़ोन मत काटो सायरा, मुझे बहुत डर लग रहा है। हदाद को कुछ हो गया तो? उस बेचारी का पूरा जिस्म कांप रहा था। ओके, नहीं काटती, तुम चाबी ढूंढो। हादी, आप एम्बुलेंस को कॉल करें। बख्तावर ने हदाद की साइड का दरवाज़ा खोला तो उसने देखा एक गिफ्ट रैप हुआ पड़ा था जिस पे वक्त का ध्यान नहीं गया। उसने चाबी एक हाथ से तलाश करना शुरू की। पेट के अंदर अजीब दर्द भरे मड़ोड़ उठ रहे थे जिसे उसने इग्नोर किया। उसे चाबी मिल गई। तेज़ी से वो उसके ऑफिस के दरवाजे पे आई। हेलो बख्त, चाबी मिली? सायरा तवील खामोशी महसूस करके घबराते हुए बोली, जबकि बख्तावर को कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। उसे हदाद के आखिरी अल्फाज सुनाई दिए। तुम्हारी बला से मैं मर जाऊं तो तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नो हदाद, नो, ऐसा घटिया मजाक हदाद। कांपते हाथों से उसने दरवाज़ा खोला तो उसकी चीखें निकल पड़ी। हदाद ज़मीन के बल गिरा था और उसके माथे से खून निकल रहा था। चलो कोई बात नहीं, तुमने जो सिकंदर भाई के लिए मंगवाना है वो मुझे बता दो, या ये मदद बख्तावर भी कर सकती है। आफ्टर ऑल वो बाहर रहती है। दूसरा, सिकंदर भाई को उससे ज़्यादा अच्छा कोई जानता नहीं है। अगर चाहो तो हनान को भी इस प्लान में शामिल कर लो। तौबा, मुझे खुद वो चीज़ खरीदनी है, खुद सारा काम करना है। मैं तंग आ गई हूँ दूसरे का सहारा लेकर कोई भी काम करते हुए। अपनी मेरी ज़िंदगी ही नहीं रही। रिमशा दुरैना की शॉपिंग किए हुए कपड़ों में से मैं अपने लिए कोई ड्रेस देख रही थी जो उसके स्टाइल के लग नहीं रहे थे। इरहा और मुर्तज़ा प्ले रूम में थे जबकि वो दोनों रिमशा के कमरे में। तुम्हें शुक्र अदा करना चाहिए कि तुम्हें सिकंदर भाई मलका की तरह ट्रीट करते हैं। मलका ने कभी कोई काम किया है भला? देखना तुम ऐसी कुड़ रही हो ना जाने पर। ऐसा शानदार ड्रेस लाएंगे कि मेरी होने वाली भाभी को छोड़कर सब तुम्हें और तुम्हारे डिज़ाइनर ड्रेस को देखेंगे। रिमशा एकदम उसकी बात पे हंस पड़ी। ये फिर मज़ीद परेशानी वाली बात होगी, फिर उस फंक्शन में हमारा टिकना मुश्किल हो जाएगा। दरवाजे पे दस्तक हुई। रिमशा समझी मुलाजमा होगी दुराना के लिए कुछ लाने, इसलिए आराम से बोली आ जाएं। मगर उसकी जगह एलेक्स को देखकर रिमशा चौंकी। एलेक्स 16 साल का लड़का था जिसे सिकंदर रशिया से यहाँ लाया था। ब्रैकेट, ये वही बच्चा था जिसकी मुलाकात रिमशा के ऑपरेशन के टाइम सिकंदर से हॉस्पिटल में हुई थी। जावेद के बाद ये सिकंदर का ख़ास बंदा था। हाँ बोलो एलेक्स, ये क्या लाई हो? रिमशा ने बड़े से बॉक्स को देखा जिसे एलेक्स ने पकड़ा था। मिस्टर कापू, ये मिसिस कापू, ये आपका गिफ्ट। उसने रूसी लहजे में अंग्रेज़ी बोली। दुरैना मुस्कुराई। देखा, अभी गिफ्ट की बात कर रहे थे और देखो गिफ्ट हाजिर हो गया। अल्लाह, पता नहीं क्या होगा। रिमशा का चेहरा ज़रा सा लाल हो गया। ये सिकंदर और उसके सरप्राइजेस। अच्छा रख दो, और सुनो, जावेद भाई आए तो उन्हें बुलाना ऊपर, ठीक है? 6 फुट एलेक्स ने सर अस्बात में हिलाया और बॉक्स सामने टेबल पर रख कर वो चला गया। यार, वैसे ये बच्चा कहीं से नहीं लगता। रूस में बड़ी खूबसूरती है भाई। वैसे सिकंदर भाई का थोड़ा बहुत ताल्लुक रूस से, इसलिए हर एक को अपनी तरफ मतवज्जा करते हैं।
حنان بھائی بیچارے کی اب حالت کا اندازہ ہوا مجھے۔ خیر کھولو تو صحیح سکندر کیا لائے ہیں؟ اس نے دیکھا اوپر باکس پہ اسٹیکر لگا ہوا تھا جس میں بڑی خوبصورت مگر انوکھی ہینڈ رائٹنگ میں لکھا تھا فار میسمرائزنگ لیڈی رے آف سن شائن۔ ویسے یہ سکندر کی ہینڈ رائٹنگ نہیں لگ رہی۔ رمشا نے دورینا سے کہا، اوہ چھوڑو کھولو بھی بھائی۔ دورینا کی بےتابی سے کہنے پر رمشا نے ربن کھولا اور باکس کو اٹھایا تو ایک دم مہکتی سی خوشبو نکلی۔ ٹشو ریپر کا اسٹیکر ہٹا کر اس نے ریپر پورا کھولا تو ایک دم وہ ساکت ہو گئی۔ رمشا نے ہاتھ آگے بڑھا کر وہ ڈریس باہر نکالا۔ الیگزینڈر کا وہ لیس گاؤن رمشا اور دورینا کو لاجواب کر گیا۔ یہ کیا ہے مشی؟ مجھے نہیں پتا۔ کچھ سیکنڈ بعد ہی رمشا بول پائی، یار محبت اندھی ہوتی ہے مگر اتنی اندھی؟ رمشا یہ ڈیزائنر ہالی ووڈ کا ہے، اس کے ڈریس کروڑوں میں مشتمل ہوتے ہیں۔ پاگل ہو گئی ہو سکندر؟ اوہو پاگل ہو گئی ہو سکندر، اتنے پاگل تو نہیں ہو سکتے۔ اور وہ ٹھیک کہہ رہی تھی، سکندر اتنا پاگل نہیں ہو سکتا تھا کہ رمشا کو ایسا گاؤن لے کر دے، وہ بھی سب کی نظروں کے لیے۔ گو کہ وہ یہ ڈریس افورڈ کر سکتا تھا مگر صرف اپنی نظروں کے لیے۔ یار میرا ڈریس نہیں ہے مگر پھر بھی دیکھو چکر آ رہے ہیں اور تم ایسے کھڑی ہو۔ مجھے لگتا ہے یہ سکندر بھائی کو کسی ڈیل کے طور پہ گفٹ میں ملا ہوگا۔ رمشا پریشان ہو گئی، سکندر پاگل ہو گئے ہیں۔ اتنے مہنگے ترین گاؤن کو پکڑ کر اس کے ہاتھ ویسے ہی کانپ رہے تھے۔ اس نے ڈریس رکھا، مجھ پہ بھروسہ رکھو، میں ہوں نا سنبھالنے والا۔ سکندر کی اس بات پر رمشا نے کچھ سوچ کر سکندر کو کال کرنا چاہا کہ دورینا بولی، یار مجھے لگتا ہے کہ سکندر بھائی کو لازمی گفٹ ملا ہوگا۔ خیر چھوڑو، لے بھی دیا تو کیا فرق پڑتا ہے، اتنے امیر جو ہیں۔ یار جا کر پہن کے دکھاؤ، اف ویسے بہت پیارا گاؤن ہے۔ رمشا نے کچھ سوچا، پھر ایک دم اسے یاد آیا کہ ایک بار سکندر نے اسے بتایا تھا کہ میں اپنے کلائنٹس کی ڈیمانڈ پوری کرتا ہوں، مینز کے جو مجھے ٹاسک دیتے ہیں اسے مکمل کر کے ان کی مدد کرتا ہوں رے، اور لوگ اس کے بدلے مجھے پیسے تو دیتے ہیں، ساتھ میں شکریہ کے طور پہ گفٹس جنہیں میں نہ چاہتے ہوئے بھی قبول کر لیتا ہوں۔ اسی وجہ سے لوگ میری عزت کرتے ہیں، میرے ساتھ کام کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ سکندر اپنے اندرونی بزنس کے بارے میں رمشا کو ایک دن بتا رہا تھا۔ اللیگل فائٹنگ کلب کو اس نے لیگل کر لیا تھا، جو نہ صرف پاکستان بلکہ روس میں بھی تھا۔ دوسرا، سکندر کے 2 ریسٹورنٹ تھے، ایک صوفی کلب جو بہت اچھے اور کامیابی سے چل رہا تھا۔ آخری بزنس اس کا لوگوں کی جائز فیورز پوری کرنا تھا، جن کے ساتھ کسی معاملے میں زیادتی ہو جایا کرتی تھی تو وہ ان کی مدد کرتا تھا، ان کے خلاف کارروائی کرنے والوں کو سیدھا کرتا تھا اپنے طریقے سے، یا پھر ان کو ہمیشہ کے لیے سب کی نظروں سے اوجھل کر دیتا تھا تاکہ مزید وہ اس کے کلائنٹس کو نقصان نہ پہنچائیں۔ ان شارٹ وہ ایک انٹرنیشنل ہیلپنگ، اینٹی ریپ اور اینٹی ڈرگ ایجنسی کا مالک تھا، جہاں ہر امیر سے غریب بندہ اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ رمشا کچھ سوچ کر خاموش ہو گئی، لیکن کپڑے چینج کرنے سے پہلے اس نے سکندر کو میسج کیا، آئی لو یو اینڈ تھینک یو۔ جواب فوراً آیا، لو یو ٹو، مگر شکریہ کس چیز کا؟ رمشا مسکرائی، ہر چیز کا۔ حداد بختاور کسی جھٹکا لگنے پہ آگے آئی اور ایک دم گھٹنے کے بل گر کر اس نے بےتابی سے حداد کا چہرہ تھاما۔ حداد ڈاکٹر یہ کیا مذاق ہے؟ حداد آنکھیں کھولیں، یا اللہ کیا ہوا انہیں؟ حداد، وہ بھرائی آواز میں بولتے ہوئے حداد کو جھنجھوڑنے لگی۔ حداد کے جسم میں ذرا سی حرکت پیدا ہوئی مگر اس نے آنکھیں نہیں کھولیں۔ بختاور نے حداد کو ذرا سا سیدھا کرنا چاہا مگر وہ خاصا بھاری تھا۔ کیا کروں میں حداد، میری جان پلیز آپ آنکھیں کھولیں، مجھے تسلی دو دیں، آپ کو کچھ نہیں ہوا۔ بختاور نے ایک بار پھر ہمت کر کے اسے اٹھانے کی کوشش کی مگر حداد کے بازو کے سوا وہ کچھ نہیں اٹھا پائی۔ ہے رک! وہ جو گن پکڑے بنا سوچے سمجھے اس گھر کے پچھلے کھڑکی کھول کر گھسنے لگا تھا، دوسرے نے اس کا گریبان پکڑ کے فوراً کھینچا۔ دماغ خراب ہے تمہارا؟ ایسے منہ اٹھائے جا رہے ہو، تم چور ہو کہ اس گھر کے کتے؟ کہنے والا ذرا سا گھبرایا ہوا بھی لگ رہا تھا، اور جس ہاتھ سے اس نے اس کی جیکٹ کا کالر کھینچا تھا وہ ہاتھ سردی سے نہیں ڈر سے کانپ رہے تھے۔ گن بھی جس طرح سے تھامی تھی اس سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ اناڑی کھلاڑی ہے۔ اس کا ساتھی ایک دم تیش میں آ گیا۔ اس کے پی کیپ پہنے سر پہ زوردار چپیڑ لگاتے ہوئے وہ تیزی سے بولا، تو کیسے جاتا ہے انسان منہ گرا کر؟ ابھی بے وقوف انسان، ہم چور ہیں
और हम में अकड़ ज़्यादा होती है। ऐसे गन पकड़े सर झुकाए जाएगा, बोलेगा कि बहन हम चोर हैं, आपको तकलीफ ना हो तो जेवरात दे दें, नहीं तो हम आपको ज़रा सी गोली मार देंगे। वो चपेड़ खाने से नहीं तड़पा था जितना उसके हम चोर हैं कहने पे तड़पा था। उफ, दिमाग खराब है तेरा, हम चोर कब से हुए? हम तो बस छोटा सा काम कर रहे हैं। मुझे तो अभी से गिल्ट हो रहा है, फादर से इजहार गुनाह भी अभी करना है। यार एक काम करते हैं, कोई और तरीका अपनाते हैं, ऐसे सही नहीं है। लाओ फिर 2 पैसे वो वाले, तुम्हें इजहार गुनाह करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आया वड्डा फरिश्ता, चुप करके चल नहीं तो खोपड़ी तोड़ दूंगा। वो गन उसके सीने पे हल्का सा मारते हुए धमकी अमेज लहजे में बोलता सीधा दरवाजे की तरफ बढ़ा। यार हम लंबे ज़रूर हैं शॉन, मगर वो डॉक्टर तो रेसलर है, बी कैसे यकीन करेगी? और हाँ, याद आया, अगर उसने हमें पहचान लिया तो कसम है वो हमें नहीं छोड़ेगा, वो हमें नहीं छोड़ेगी। मुझे वो दिन नहीं भूलता। वो बेचारा घबराहट में फिर तेज़ी से बोलने लगा कि शॉन ने उसकी गर्दन पकड़ी। सारे के सारे पैसे मुझे दे और दफ़ा हो जा, एक ज़रा सी चोरी नहीं करने आती तुझे, लानत है। कोल आगे से कुछ कहता, किसी की चीख सुनकर वो उछलकर 10 कदम तो नहीं मगर 2 कदम ज़रूर पीछे हुआ। ओए, वो चीख रही है, मतलब हमारी खैर नहीं। यार ये मौका सही नहीं है, कसम से मेरी आंख अभी तक बी को देखते हुए वहशत ज़दा हो जाती है। प्लीज़ बात सुन जा, कल आते हैं। वो डर के मारे अपने मुंह से मफलर उतार चुका था। बल्ब की रोशनी उसके चेहरे पे पड़ी, अंदाज में जितना पट्टू इंसान महसूस हुआ, देखने में उतना ही हैंडसम भी था। तू बी से इतना डरता क्यों है? तेरे आधे कद के बराबर नहीं है वो। तेरी वही हाथी वाली मिसाल है जो चूहे से डरता है। कोल, अब मैं आराम से कह रहा हूँ, चुप करके चल और अपनी बहादुरी का सबूत दे। शॉन ने अब उसकी जैकेट का कॉलर पकड़ा और उसे खींचा। यार वो गैंगस्टर की भांजी है, मैंने तो सुना है वो उसकी भांजी जो उसकी भांजी को तकलीफ़ देने वाले लोगों का दिल भी निकाल देता है, और ये भी थोड़ी कम है जब उसे गुस्सा चढ़ा होता है। तो उसने क्या किया था मेरे साथ, मेरी आंख भूल गया? अब तू आगे से बक बक की तो तेरी दोनों आंखें निकाल कर सोमू को खिला दूंगा। अच्छा मौका है, उसे गुस्सा चढ़ा हुआ है, यही तो चाहता था वो। चलो, इससे पहले वो घर से निकलकर सीधा ग्रैनी के पास चली जाए। वो बेचारा ना करता रह गया, मगर उसने एक न सुनी। बख्तावर बमुश्किल हदाद को सीधा कर सकी। फिर उसने डरते डरते हदाद के सीने पे हाथ रखा तो एकदम वो पुरसकून हो गई। उसके दिल की धड़कन चल रही थी। उसने तेज़ी से उठकर पानी का जग तलाश किया जो कि खाली था। उफ खुदाया हदाद, मैं अभी आई, आपको कुछ नहीं होने दूंगी मैं। वो तेज़ी से ऑफिस से निकली और नीचे आई। यार अभी भी सुन ले शॉन, मार डालेगी, यही गन हमारे सर पे मारेगी, और अगर ग्रैनी को पता चला तो वो घर से ही निकाल देंगी। जानते हो वो बी से कितना प्यार करती हैं। वो घर के अंदर घुस गए और इस वक्त गुप्त अंधेरे ड्राइंग रूम में मौजूद थे। चुप कर जा मेरे बाप, तेरी जगह मैं हॉर्न्स को ले आता। पता नहीं कौन सी मुसीबत में फंस गया हूँ मैं। दोनों लगता है ऊपर हैं। वो गन थामे शीशे वाले दरवाजे से उभरती हुई रोशनी से देखता हुआ बोला। फिर उसने वक्त को नीचे तेज़ी से आते हुए देखा तो वो पीछे हुआ। यार दोनों मियाँ बीवी को, ओ गॉड, भी नीचे आ रही हैं। वो बोलते हुए एकदम साइड डोर से भागती वक्त को देख चुका था जब ही चीख कर बोला। शॉन को गुस्सा आया। उसने अपने हाथ पे मौजूद गन कॉल के सर पे मारी। हाय! शॉन ने दरवाज़ा खोला क्योंकि उसे लगा वक्त कहीं हदाद से नाराज़ होकर सायरा के घर न चली जा रही हो। उसे रोकना ज़रूरी था। कोल डर के मारे दूसरे दरवाजे से भागने लगा, मगर एकदम पानी का गिलास पकड़े वक्त को उस सिमत आता देखा तो उसने सर पकड़ लिया और ज़रा सा नीचे होते हुए बोला, मुझे मत मारना बी, सच में मैंने कुछ नहीं किया। ये सारा शॉन का प्लान था। प्लीज़ ग्लास मत फेंकना, इसमें डॉक्टर भी शामिल है। सच में यार, मेरे हाथ इसमें 2% है सिर्फ। कोल, तुम अंदर कैसे आए? कोल ऊपर चलो, हदाद को कुछ हो गया है। उस बेचारी को कुछ समझ में नहीं आई। कोल को पहचान कर उसका सहारा पाते वो उसे उठाते हुए रोते हुए बोली। शॉन जो बाहर आकर उस कोल के बच्चे का कीमा बनाने लगा था जिसने सारा प्लान बिगाड़ दिया था, एकदम बख्तावर को रोता हुआ देखकर बौखला गया। वह लड़की कभी नहीं रोती थी बल्कि दूसरों को रुलाती थी। आज उसका रोना कुछ मायने रखता था। उसने मफलर उतार कर गन फेंक कर वक्त के पास आया। क्या हुआ हदाद को भी? कहीं तुमने तो नहीं मार दिया? एक तो ये कोल की काली ज़बान। बी, इसको दफ़ा करो, मुझे बताओ हदाद को क्या हुआ है? तुम रो क्यों रही हो? कहाँ है वो? उसने वक्त का बाजू थामा और बड़ी नरमी से पूछा।
بخت شون کو دیکھ کر اس کا ہاتھ تھامے اسے اوپر لے کر چلنے لگی۔ وہ بے ہوش ہیں، سر سے خون نکل رہا ہے، پلیز ہیلپ می شون۔ شون اس کے کہنے پہ اپنا ہاتھ چھڑوا کر تیزی سے اوپر اس کے آفس گیا۔ کول بھی پیچھے آیا۔ شون حداد کو بیٹھنے کی پوزیشن میں لے آیا تھا۔ کول نے آگے بڑھ کر حداد کو اٹھانے میں شون کی مدد کی۔ حداد کر رہا، یہ کہیں ایکٹنگ تو نہیں کر رہا؟ کول نے شون سے پوچھا جو اسے غصے سے گھورتا شٹ اپ بولا۔ بختاور نے کانپتے ہاتھوں سے آدھا پانی کا گلاس جو کہ اس کے بھاگنے پہ تقریباً گر چکا تھا ہاتھ میں ذرا سا ڈال کر حداد کے منہ پہ چھینٹے مارے۔ حداد آنکھیں کھولے۔ اف بختاور! حداد کی غصے سے بھری بڑبڑاہٹ سن کر بخت کو زندگی میں پہلی دفعہ پیار آیا۔ یہ ایسا تھا جیسے ٹام کو کچھ ہوا ہو اور وہ حرکت نہ کر رہا ہو تو جیری تڑپ اٹھا تھا کہ وہ اسے کیوں تنگ نہیں کر رہا۔ بخت کو حداد کی یہ حالت کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی۔ جو بھی تھا، جیسا بھی تھا، وہ جیسن موموا اس کا تھا۔ کیا مطلب ہے؟ وہ پھول بھیجنے والے کا ابھی تک تم پتہ نہیں کروا سکے؟ کس طرح کے آدمی ہو تم؟ کوئی ایک کام ڈھنگ سے نہیں ہوتا تم سے؟ سکندر اپنی پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے سخت طیش میں دکھائی دے رہا تھا۔ آذر نے سر جھکا لیا۔ بھا ہم نے بہت کوشش کی مگر وہ کہہ رہا ہے اسے کچھ نہیں پتا، بالکل مرنے والی حالت ہو گئی ہے، اتنے میں بڑے سے بڑا خان بھی بات اگل دے۔ یہ تو پھر ایک عام سا آدمی ہے، اسے واقعی کچھ نہیں پتا۔ سکندر نے ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے ہوئے اپنے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ چھوڑ آؤ اسے، مگر جاتے ہوئے اس کے فون پہ ٹریکر لگوا دینا۔ مجھے ابھی بھی شک ہے کہ کوئی نہ کوئی تعلق تو ہے، بے شک وہ انجان ہے مگر کبھی کبھی بہت بڑا کام انجان بندوں سے ہی مسلسل کروایا جاتا ہے۔ آذر سر ہلا کر چل پڑا۔ سکندر ڈیسک پہ بیٹھتے ہوئے سگریٹ سلگانے لگا تو ایک دم جاوید اندر داخل ہوا۔ سر، میم کا ڈریس آ گیا ہے، کیا ڈسپیچ کرا دوں یا آپ دیں گے؟ جاوید سیدھا کھڑا ہاتھ باندھے سکندر سے پوچھ رہا تھا۔ سکندر سگریٹ کا کش لیتے ہوئے بولا، ارو کا ڈریس بھی لے لیا کیا؟ ارحا میڈم کے لیے شیروانی نہ لے لوں؟ وہ شرارت سے بولا۔ سکندر ہنسا۔ شٹ اپ، خبردار میرے ارو کو کچھ کہا۔ وہ کش لے کر بولا، وہ ڈریس شام تک آ جائے گا۔ کب تک میری بیوی اور بیٹی کے ڈریس سلیکٹ کرتے رہو گے؟ اب تمہاری شادی کروانی پڑے گی۔ آپ تو پیچھے ہی پڑ گئے میرے سر، میں ایسے ہی ٹھیک ہوں۔ اتنا اماں نہیں شادی کا کہتی جتنا آپ آج کل کہنے لگے ہیں۔ سکندر مسکرایا، سگریٹ ایش ٹرے میں مسلتے ہوئے گہرا سانس لے کر کہنے لگا، تمہاری فکر ہے مجھے، چھوٹے بھائیوں کی طرح ہو۔ جو تم نے میرے لیے کیا ہے وہ کسی اپنے نے بھی نہیں کیا۔ اگر بختاور کی بہن ہوتی تو اس کی شادی میں تم سے کراتا۔ خیر اب رے سے کہتا ہوں تمہارے لیے لڑکی ڈھونڈے، اس کا بھی کوئی ساتھی ملے۔ ہر وقت مجھ سے لڑتی ہے، پابندیاں جو لگاتا ہوں اس پر۔ سر، آپ بھائی بھی کہتے ہیں، اوپر سے میرے فرض کو احسان کہتے ہیں۔ میں کچھ بھی نہیں کر رہا، آپ نے جو میرے لیے کیا وہ کسی نے بھی نہیں کیا۔ مجھے نہ صرف عزت دی بلکہ میری ماں کا علاج کروایا، میری بہن کی شادی کروائی، اس کا اتنی اچھی جگہ رشتہ کروایا کہ لوور مڈل کلاس کبھی سوچ نہیں سکتا تھا، اور وہ لوگ اتنے اچھے کہ اماں کو اپنے ساتھ امریکہ بھی لے گئے۔ میری چھوٹی بہن کی پڑھائی سے لے کر رہائش کا خرچہ بھی آپ نے اٹھایا، اور بھی بہت سی چیزیں جو شاید بتانے لگ جاؤں تو پورا دن کیا ہفتہ گزر جائے۔ سکندر ایک دم اس کی بات پہ ہنسنے لگا۔ ویدے، یو آر ٹو مچ، اور وہ تمہاری بہن نہیں میری بہن بھی ہے، اس لیے میں نے کچھ نہیں کیا۔ اچھا سنو، سوئٹزرلینڈ ایمبیسی کے ایمبیسیڈر سے میری میٹنگ رکھو، بہت کام کیے اس کے میں نے، اب ذرا اس کی باری ہے۔ کل ہم دونوں اسلام آباد جا رہے ہیں۔ اوکے، وہ ہو جائے گا۔ ابھی کسی نے آنا ہے یا گاڑی نکالوں؟ نہیں تم جاؤ۔ اور ایلیکس آیا؟ اس سے ذرا کام تھا مجھے، اس کے بعد مجھے جمال عظیم کے گھر جانا ہے، انہوں نے بلایا ہے۔ اس نے فائل اٹھائی اور اسے چیک کرنے کے بعد سائن کرنے لگا۔ گھر سے تو نکل گیا تھا، آتا ہی ہوگا، میں بھیجتا ہوں اسے آپ کے پاس۔ کافی بھیجوں؟ سکندر نے سر نفی میں ہلایا اور ٹیبل میں موجود فون بز ہونے پہ چونکا۔ اس نے دیکھا، پھر اٹھا کر کانوں سے لگایا۔ ہاں بولو رے۔ پاپا؟ سکندر کے چہرے پہ مسکراہٹ پھیلی۔ ارو پاپا کی جان، یہ مجھے فون کیسے کر لیا؟ اتنا سرپرائز مت ہو، میں نے فون ملایا ہے، ارحا آپ سے بات کرنا چاہتی تھی۔ پیچھے سے آتی رمشا کی آواز سن کر سکندر کی مسکراہٹ گہری ہو گئی، لیکن شیر داؤد تو کسی اور کے فون کا انتظار کر رہا تھا۔ پاپا، ماما، نو اسٹک ماما، اسٹک ماما۔ پاپا، کیا؟ ماما نے اب کس چیز سے میری بیٹی کو روکا؟ توبہ، بابا کو کال میری شکایت لگانے کے لیے کروائی ہے؟ ادھر تو فون ارحا۔ ممی اسٹک پاپا، ممی اسٹک، نو۔ رے یہ کیا کہہ رہی ہے؟ کس اسٹک کی بات کر رہی ہے؟
میری لپسٹک چاہیے اس کو. ارہا باز آؤ. اسے ارہا کی چڑھتی ہوئی آواز سنائی دی. سکندر یہ میں آپ کو تصویر بھیج رہی ہوں ساری میری لپسٹک کا حشر کر چکی ہیں اور پتہ ہے کیا کر رہی تھی. اسے جوکر اتنا پسند آیا کہ اس کی طرح بننے کے لیے اپنے منہ پہ لپسٹک مل دی. سکندر نے فون سپیکر پہ آن کر کے اپنا واٹس ایپ چیک کیا. ایک دم تصویر کو کھولتے ہوئے اس کی ہنسی چھوٹ گئی. ہنسے مت, یہ سب آپ کے بیجا لاڈ کا نتیجہ ہے. منہ بھی نہیں دھونے دے رہی ہے. بس جو کی توبہ آپ کم تھے کہ یہ نازل ہو گئی. مائی بیبی از ٹو کیوٹ رے. تم اس کی تصویر نکلواؤ جاوید سے کہہ کر تاکہ میں اپنے آفس میں رکھوں. انجوائے کرو اس کا بچپن. یار آپ کچھ کہتے کیوں نہیں ہیں؟ میں تو بہت کچھ کہتا ہوں, تم سنتی کہاں ہو؟ الیکس نے دروازے پہ نوک کیا. سکندر نے اسپیکر بند کیا اور فون کان سے لگایا. پھر اس نے الیکس کو اندر آنے کا اشارہ کیا. اچھا ارہا کو فون دو, میں اسے سمجھاتا ہوں. ویسے رے اب تمہاری ٹریننگ کروانی پڑے گی. اتنی سی بیبی نہیں سنبھالی جاتی ہے. وہ آپ کی سنتی ہے, آپ کی لاڈلی ہے. اب دیکھیے منہ بسور کر بیٹھ گئی ہے. فون دو سنشائن, بعد میں بات کریں گے. ارو بابا از ہیئر. ممی بیڈ بابا. سکندر نے اپنی مسکراہٹ دبائی. سن رہے ہیں آپ؟ نو ارو, ممی از گڈ گرل. لپسٹک بیڈ. نو بابا, اسٹک گڈ بابا. جوکی. ارو نو جوکر, نو لپسٹک. بابا سیڈ. وہ بالکل اسی کے انداز میں بولا. نو سیڈ بابا, ارو سیڈ. سکندر اس کے معصومیت پہ مسکرا پڑا. مائی بیبی از گڈ گرل. لو یو بیبی. لو یو پاپا. وہ بیچاری لو ابھی بول نہیں سکتی تھی مگر سکندر کے لیے اتنا ہی کافی تھا. فون بند کر کے اس نے کہا, اتنی دیر کیوں لگا دی تھی الیکس؟ وہ اب روسی زبان میں الیکس سے مخاطب ہوا. کاپو وہ آپ کا بھیجا پارسل آیا تھا, اس کی چیکنگ کے بعد مسز کاپو کو دینے گیا تھا. پارسل؟ کون سا پارسل؟ لیکن اس نے ایک دم حیرانگی الیکس نے ایک دم حیرانگی سے دیکھا. الیگزینڈر اوسیلکا کاپو. ڈریس کے پارسل کی بات کر رہے ہو تم؟ میں نے کب ڈریس کا کہا تمہیں؟ وہ اب انگریزی میں تیزی سے بولا. آپ نے بھیجا نہیں تھا مسز کاپو کا ڈریس؟ نیت بریکٹ نہیں, میں نے بلایا اس کے لیے تھا کہ. پھر ایک دم وہ چپ ہو گیا. اس نے فون اٹھایا اور رے کا میسج چیک کیا, پھر تیزی سے فون ملایا. رمشا نے فوراً فون اٹھایا. جی داؤد, تمہیں کوئی ڈریس ملا ہے الیگزینڈر کا؟ اس کی آواز بہت عجیب تھی. الیکس ایک دم الرٹ ہو گیا. کچھ تو گڑبڑ تھی. میرے کاپو کو اب میری تصویر چاہیے. سوری مسٹر. اب تھینک یو آپ کو آپ کے سامنے کہوں گی, اور اس دفعہ انعام میری طرف سے پکا والا, پرومس. سکندر وہ گاؤن بہت خوبصورت ہے. آئی لو یو سو مچ. سکندر نے فون بند کر دیا, ورنہ اسے ڈر تھا کہ وہ کچھ غلط کہہ دے گا. اس نے سانس لینا چاہا تو اس کے لیے مشکل ہو گیا. آنکھیں بند کر کے اس نے فون ٹیبل پہ رکھا. اس پارسل کے ساتھ کوئی نوٹ تھا؟ سکندر کی بڑی سرد سی آواز نکلی. ہاں کاپو. آپ جو مسز کاپو کو بلاتے ہیں وہ لکھا ہوا تھا. میں تبھی پارسل اندر لایا. سکندر گھوما. اس نے الیکس کی گردن پکڑی اور اسے دیوار کے ساتھ لگایا. جب تمہیں پارسل ملا تھا تو مجھے کال نہیں کر سکتے تھے؟ وہ اب کی بات بڑی ہی اونچی آواز میں گرایا. الیکس کا چہرہ لال ہو گیا. اس نے ذرا سی مزاحمت کرنے کی کوشش کی کہ سکندر نے مزید دباؤ ڈالا. بولا تھا کہ جو کچھ گھر میں آئے اس کا پتہ مجھے ہو. کون لایا یہ پارسل؟ کس کمپنی سے تھا؟ جواب دو. پھر سکندر نے اسے چھوڑا اور اپنے سر کے بال پکڑے. دل کیا پورا کمرہ تہس تہس کر دے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ کون ہے وہ شخص جو اس کی پہنچ میں نہیں آ رہا؟ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ باپ کو دیکھ کر وہ جو کتاب کو دیکھ رہا تھا مزید اپنا چہرہ جھکا چکا تھا. یہاں بہت سخت قسم کی پڑھائی ہو رہی ہے اور آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ 7 سالہ بیٹے کی بات سن کر باپ نے اپنی مسکراہٹ دبائی. غالباً شاید یہ میرا گھر ہے اور سخت قسم کی پڑھائی, اور تم بیٹا سب کو بیوقوف بنا سکتے ہو مگر اپنے باپ کو نہیں. اچھے بچے سیدھا اپنا موبائل نکالیں کتاب سے. میں نے کہا تھا براک, تم ڈیڈی کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. گرے بلو آنکھوں والا بچہ اپنے گلاسز پیچھے دھکیلتے ہوئے جوس کا گلاس لے کر لاؤنج میں آیا. السلام علیکم ڈیڈی. مصطفیٰ نے مسکرا کر اس کے سلام کا جواب دیا اور جھک کر الان کے گال چومے. میں بھی کہوں یہ شیطان کتابوں سے بھاگا کرتا تھا. اتنا جھکا کیوں ہے بھائی؟ ڈیڈی میں سچ میں پڑھ رہا تھا. بس اس پڑھاکو کی طرح سارا دن کتاب سے اپنا دماغ تو نہیں خراب کر سکتا. اور فون ٹائم چیک کرنے کے لیے اپنے پاس رکھا تھا. اچھا تو یہ اتنی مہنگی وال کلاک جو ڈیڈی ٹوکیو سے لائے, اس میں ٹائم نہیں نظر آتا؟
سوری، اصل میں جب پڑھتا ہوں تو مجھے ارد گرد کا ہوش نہیں ہوتا اور تم اپنا منہ بند کرو گے؟ کمنٹ پاس کرنا ضروری ہے۔ براک، ٹون کو آہستہ رکھو، صحیح تو کہہ رہا ہے تمہارا بھائی۔ ڈیڈی، یہ بیلی ایلش کے گانے سن رہا تھا، آپ آئے ہیں تو بند کیا ہے۔ تم میری چگلی لگانا بند کرو گے؟ بوائز بیہیو۔ پاپا آئے ہیں اور تم دونوں انہیں ویلکم کرنے کی بجائے ایک دوسرے سے لڑنے لگے ہو۔ لائم سویٹر اور بلو جینز پہنے وہ مصطفیٰ کی بیبی گرل انہیں گھور رہی تھی۔ اب تو ڈیڈی نے سن لی ہماری، چلو الان، میرا رومانٹک فلم دیکھنے کا بالکل موڈ نہیں۔ براک، اسے چھوڑو، تم میرے پاس آؤ بیبی گرل۔ میری گاڑی دیکھ لی مگر نیچے نہیں آئی۔ مصطفیٰ حیا کے کمر کے گرد بازو پھیلاتے ہوئے جھک کر اسے پیار کرتے ہوئے بولا۔ اسے پیچھے ایو کی آواز سنائی دی، مصطفیٰ بوائز۔ مصطفیٰ گھوم کر اپنے بیٹے کو گھورنے لگا۔ الان تو تیزی سے بیک یارڈ میں چلا گیا مگر براک وہیں تھا۔ تمہیں تو فلم میں دلچسپی نہیں تھی تو کھڑے کیوں ہو؟ وہ اگر آپ اپنی بیبی گرل کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں تو مجھے آپ سے بات کرنی ہے، اس نے بہت سنجیدگی سے باپ کو کہا۔ مصطفیٰ نے ابرو اوپر کرتے ہوئے حیا کو دیکھا جو بلش کر گئی، پھر مسکرا کر بولی، اس کی سنے میں کھانا لگواتی ہوں۔ یار یہ بڑے ہو گئے مگر اپنی دنیا میں گم ہونے والے بچے ہرگز نہیں ہیں۔ ڈیڈی، میں یہیں موجود ہوں۔ براک، ڈیڈی کو تنگ مت کرو، جلدی سے اپنی بات کہو اور جاؤ اپنے جوتے والا ریک ٹھیک کر کے آؤ، میں اس دفعہ بالکل نہیں ہیلپ کروں گی۔ ڈیڈی، ممی کو ٹائم دیں، ہم پھر بات کریں گے۔ بس کام کی بات ہوتی تھی وہاں سے براک بھاگتا تھا۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ وہ بھاگا ہی اس لیے ہے تاکہ تمہیں کھل کے پیار کر سکوں۔ مصطفیٰ اسے جاتے ہوئے دیکھ کر اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچتے ہوئے بولا۔ مصطفیٰ، بچوں کے سامنے تو لحاظ کر لیا کریں۔ بچوں کے سامنے تو بہت ضروری ہے یار، انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ آگے جا کر اپنی بیوی کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے۔ تم کہہ لو میں اپنے بوائز کو ٹرین کر رہا ہوں۔ توبہ ہے، اچھا جائیں فریش ہو جائیں۔ ولی بھائی پاکستان سے کب تک آ رہے ہیں؟ مصطفیٰ جو اس کی گردن پہ جھکنے لگا تھا ایک دم چونک کر پیچھے ہوا۔ ولی تو ابھی ایک ہفتہ رہے گا پاکستان، کیوں فجر نے تمہیں نہیں بتایا اس کی واپسی کا؟ اس نے حیا کے بال اس کے کندھے سے پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ حیا مصطفیٰ کی ٹائی کھولتے ہوئے بولی، نہیں، اس نے کہا اسے نہیں پتا، ولی بھائی سے ناراض لگ رہی تھی، میں انہیں کال کرنے والی تھی، آپ آ گئے ہو، شکر، ورنہ میں اس ولی کو ٹرمپل کر دیتا جو میرے آنے پر میری بیوی کی توجہ ہٹا دی۔ کریزی گائے، اصل میں نے فہرست دے دی تھی مگر مجھے 2 شال چاہیے تھی، یہاں آن لائن نہیں آتی۔ چھوڑو شال کو، ابھی اتنا بڑا بیسٹ کھڑا ہے، اسے توجہ دو۔ سخت تھکا ہوں، یہ ولی منحوس جاتا ہے تو مجھے تھکا ڈالتا ہے۔ حیا نے مصطفیٰ کی گردن پہ ہاتھ رکھ کر اسے دبایا۔ اسی وقت مصطفیٰ کی کال آ گئی۔ آپ کال اٹینڈ کریں، میں آپ کی چیزیں رکھ کے آئی۔ مصطفیٰ کے گال کو چھوتے ہوئے وہ چلی گئی۔ مصطفیٰ نے فون پینٹ کی جیب سے نکالا اور نمبر دیکھ کر چونکا۔ گلا کھنکارتے ہوئے اس نے فون کان سے لگایا۔ بہت دنوں بعد بات ہو رہی ہے، کیسے ہو کاپو؟ خوراک کی کمی، اوپر سے پانی پینا چھوڑا ہوا ہے آپ نے، چکر تو آنے ہی تھے، اور سٹریس کس چیز کا لیا ہوا ہے بھائی آپ نے؟ ڈرپ کو ٹھیک کرتے ہوئے بیڈ پہ دراز حداد سے وہ پوچھنے لگی، جو آنکھیں ذرا سی کھول کر سرخ آنکھوں والی لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو شون کے ساتھ کھڑی خاصی پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ جس کی بیوی کا نام سٹریس ہو، اسے سٹریس کس چیز کا ہوگا؟ ہاں یہ بات تو بالکل ٹھیک کہی آپ نے۔ ڈاک عام آدمی ان سے ٹکراؤ ہو جانے پر بے ہوش ہو جائے، آپ تو پھر بھی ان کے شوہر ہیں، ایسی تو حالت ہونی تھی۔ کال، تم اپنا منہ بند نہیں رکھ سکتے؟ اور تم دونوں کہاں سے آ ٹپکے؟ سائرہ نے شون کے کہنے سے پہلے ہی کول کو ڈپٹا۔ وہ میں اور کول واک کر رہے تھے تو ہمیں بی کے چیخنے کی آواز سنائی دی تو ہم اندر گھس گئے، بالکل چوروں کی طرح، مگر قسم سے ہم چوری کے ارادے سے بالکل نہیں آئے۔ سائرہ پلیز ان دونوں کو باہر بھیجو، میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے۔ حداد آہستگی سے تنگ ہو کر بولا۔ تم تو چلو نا میرے ساتھ، بتاتا ہوں۔ شون نے کول کی گردن پکڑی۔ چھوڑو مجھے، بی کو اس وقت ضرورت ہے میری، بی کے شوہر کو اس وقت بی کی ضرورت ہے، تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ اسے گھسیٹ کر لے گیا۔ سائرہ نے حداد کے زخم پہ بینڈیج لگوایا۔
मैं घर से दोनों के लिए खाना लाती हूँ, तुम इन्हें देखो। बख्तावर ने सर हिलाया। सायरा जाने लगी कि एकदम रुकी, फिर उसे देखा जो चुप थी। तुम ठीक हो? टेस्ट किया? बख्तावर ने हदाद को देखा, फिर उसने नफ़ी में सर हिलाया। बख्त, तुम ठीक नहीं हो। ऐसी टेंशन में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है, कुछ गलत ना हो जाए, इससे पहले टेस्ट करो। मैं 100% श्योर हूँ तुम प्रेग्नेंट हो। सायरा आहिस्ता। बख्तावर ने उसे आंखें दिखाईं। सायरा समझ गई उसने अभी तक हदाद को अपनी तबीयत का नहीं बताया। सर हिलाकर वो चली गई। बख्त उसे देखते हुए उसके पास आई और बेड पे बैठी। हदाद महसूस कर चुका था मगर बोला कुछ नहीं। बख्तावर ने हाथ के बुरे बाल माथे से पीछे करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया मगर फिर नीचे कर लिया। उसके होंठ बोलने के लिए ज़रा हिले मगर फिर रुक गए। हदाद की आंखें एकदम पट से खुलीं जब बख्तावर उसके सीने पर सर रखकर फूट फूट के रोने लगी। आई एम सो सॉरी डॉक्टर, मेरी वजह से आपकी ऐसी हालत हुई। मैं एक बहुत बुरी बीवी हूँ। आप सही कहते हैं, मामा के अलावा मुझे किसी की नहीं फिक्र। हदाद एकदम सीधा होकर उसका सर थामने लगा। पागल बेवकूफ़ लड़की, इसमें रोने की कौन सी बात है? ठीक हूँ मैं। बख्तावर यार, ऐसे रो कर मुझे खुशी से बेहोश मत कर देना। बख्तावर ने हिचकियाँ लेते हदाद के सीने पे ज़रा सा मुक्का मारा। वो शोन का बच्चा आ जाएगा। एक तो तुमने इतने भाई मामा बना रखे हैं, बड़ी खतरनाक लड़की हो यार। कुछ तो अपने शौहर पे रहम करो। क्या वह मनहूस लड़कियां इतनी प्यारी हैं कि खाने पीने का होश नहीं रहता? बताएं, इतने गुम हो जाते हैं उन इंटेलिजेंट लड़कियों में कि पानी पीने तक का भी ख्याल नहीं आता। उसकी इस बात पे हदाद अपने कहकहे पे काबू नहीं पा सका, मगर सुई की चुभन ने उसे ज़्यादा हंसने नहीं दिया। उसने बख्तावर का चेहरा अपने हाथों में लिया और उसके आंसू साफ किए। ख्याल इसलिए नहीं आता क्योंकि इस दिमाग, इस दिल और इसकी रूह पर एक चुड़ैल ने कब्जा कर लिया है। वो चुड़ैल इतनी खूबसूरत है कि उसको तंग करना, उसे छेड़ना बहुत अच्छा लगता है। ये दिल और दिमाग बस सोचता रहता है कि कैसे अब उसे चिढ़ाया जाए। मेरी खुराक ही यही है। अब बताओ क्या करता मैं? गुस्सा तुम्हारे शक करने और मामा मामा करने पे आता है। बाकी मुझे ये जान दिलो जान से भी प्यारी, और उसको पाने के लिए तो मैं सिकंदर जैसे खतरनाक गुंडे का मुंह तोड़ा। बख्तावर ने उसे घूरा और उसे मारने लगी। आपने मामा को मारा? हाउ डेयर यू! मेरे इतने प्यारे से मामा को मारने वाले को जान से मार दूंगी। जान भी तो बचाई थी उसकी, पागल लड़की। मैं बीमार हूँ। आपने क्यों मारा उन्हें बताएं? मेरी मर्जी। हदाद ने उसके गाल थाम कर झुकते हुए उसकी बोलती ही बंद कर दी। वो फिलहाल उसका मामा मामा नहीं सुन सकता था। गाड़ी रोक कर वो कुछ देर स्टीयरिंग थामे बैठा रहा। लब जोर से दबाए वो अपने अंदर लावे को फटने से रोक रहा था। लावा फटेगा तो रे को तकलीफ होगी और वो उसे तकलीफ नहीं देना चाहता था। रे के साथ इरहा भी थी और सिकंदर मर कर भी इरहा के सामने अपना सख्त रूप नहीं दिखाएगा। गाड़ी से उतरकर भी उसने अपनी सनग्लासेस नहीं उतारी। वजह बड़ी सादा थी। उसकी आंखें सुर्ख और अंगारे से भरी हुई थीं। जलन इतनी हो रही थी कि कोई हद नहीं जिसका वो कुछ कर तो नहीं सकता सिवाय बर्दाश्त करने के। माली बरामदे में मौजूद बड़ा सा वाइपर मार रहा था। बा को देखा तो वो रुक गया और मुअत्तब अंदाज में सिकंदर को सलाम किया। सिकंदर अपनी सोच में इतना गुम था कि उसने ध्यान नहीं दिया और सीधा अंदर घुस गया। माली एकदम हैरत में चिल्ला गया। ओहो! माली एकदम हैरत में चला गया। बा का मूड अच्छा होता था या बुरा, बा सलाम ज़रूर करते थे और घर में उनकी मौजूदगी एक अलग रौनक लाती थी। तो ये आज खामोशी की वजह क्या थी? ये खामोशी तो सिर्फ एक बार आई थी जब बख्तावर हदाद के साथ स्विट्ज़रलैंड चली गई थी। उस दिन सिकंदर मुतमईन था, मगर मुतमईन होने के साथ वो इतना अपसेट था कि सारा दिन उसने कुछ खाया, न किसी से बात की। चेहरे पे उदासी रकम थी। यार, आप लोग ऐसे रोएंगे तो मेरे लिए जाना मुश्किल हो जाएगा। बख्तावर रिमशा के आंसू साफ करती रोते और हंसते हुए बोली। हदाद वाइट शर्ट और नेवी ब्लू जैकेट में मलबूस खड़ा 1 साल की इरहा को पकड़े बख्तावर की बात पे अपनी आंखें घुमाने लगा। प्लीज़ बख्तावर, मैं तुमसे कोई उल्टी हरकत की उम्मीद ना करूँ। जल्दी मिलो सबसे। मामू, आपने मेरी बेटी को ज़रा भी तंग किया या उसे छोटी सी तकलीफ थी तो सिकंदर कुछ करे या ना करे, मैं ज़रूर आपको छोड़ूंगी नहीं। रिमशा आंसुओं समेत बख्तावर की कनपटी पे प्यार करती धमकी अमीज़ लहजे में बोली। हदाद हैरत से हंस पड़ा। शुक्र करो ये चुड़ैल तुम लोगों को प्राइवेसी दे रही है। सुकून से जियो अपनी ज़िंदगी। मुझ बेचारे को देखो जिसने अब सारी ज़िंदगी रोना है और इसे झेलना है। बख्तावर ने उसे घूरा। इरहा उन सब को टुकर टुकर देख रही थी। वो क्यूट से हेयर स्टाइल में बहुत प्यारी लग रही थी। नाना चिड़े
इरहा ने हदाद के कहने पे सीधा खिलखिला कर कहा। बख्तावर और रिमशा के साथ हदाद भी हैरत से इरहा को देखने लगा। बख्तावर की हंसी छूट गई, फिर वो हल्का सा चिल्लाई, ये बात, कज़न हो तो इरहा के जैसी। मेरी जान, अब तो मामा के साथ साथ मेरी बब्बा भी मेरी ताकत है, इसलिए हदाद अजीम मेरे साथ पंगा लेने की कोशिश भी मत कीजिएगा। मैं हैरान हूँ बख्ता, ये बहुत जल्दी बोलने लगी है। इस उम्र में तो मैंने एक भी बच्चे को बोलते हुए नहीं पाया। रिमशा अपनी अनोखी बच्ची को देखने लगी जो हदाद की दाढ़ी छेड़ रही थी। आपी, इरहा कोई आम बच्ची थोड़ी है, ये मामा की बेटी है। देखना, ये 7 साल की उम्र में मामा का बिजनेस ज्वाइन कर लेगी। हदाद ने तासुब से सर हिलाकर अपनी बीवी को देखा जो ग्रे स्वेटर ड्रेस, ब्लू जीन्स और लॉन्ग बूट में प्यारी मगर झल्ली ही लग रही थी। हाँ, इस मासूम के जहन में ये बात नहीं भी होगी, मगर तुम ये बात डाल देना। और उस सिकंदर का भी कोई भरोसा नहीं है, उल्टे कामों की वजह से ही तो वो मशहूर है। कहते हुए उसने इरहा के हाथ पकड़े जो बेचारे को नोचने के लिए तैयार थी। उसने इरहा के गाल पे प्यार किया। एक दरख्वास्त है मेरी जान, अपनी आपी की तरह बिल्कुल न बनना। जा पी। हदाद ने देखा बख्त दाएं जानिब सिकंदर के ऑफिस की तरफ जा रही थी। सिकंदर भी यहीं था, मगर किसी ज़रूरी कॉल पर वो ऑफिस चला गया था और काफ़ी देर हो गई थी, अभी तक नहीं आया। हदाद ने रिमशा को देखा तो वो ज़रा सा मुस्कुराई। काफ़ी अपसेट हैं, आप तो जानते हैं बेटी को रुखसत करना आसान नहीं, और बख्तावर तो सिकंदर की जान है, इसमें तो कोई शक नहीं था। हदाद ने सर हिलाया। समझ सकता हूँ मैं, तुम्हारे से पहले बख्तावर के अलावा सिकंदर का कौन था? आओ थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं लॉन में जाकर, उनको अपना टाइम स्पेंड करने दो। लॉन में ज़रा ठंड है मामू, अरू बीमार पड़ जाएगी, एक तो ये लड़की स्वेटर भी नहीं पहनती। दरवाजे को दस्तक देते हुए उसने हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोला। मैं अंदर आ सकती हूँ? सिकंदर जो बख्तावर की बचपन की तस्वीर पकड़े खिड़की के साथ खड़ा सोच में गुम था, एकदम हड़बड़ा गया और जल्दी से चेहरा दूसरी तरफ मोड़कर अपने आंसू साफ किए और ऐनक पहनी। आओ बच्चे, इजाज़त क्यों मांग रही हो? सिकंदर ने खुलकर मुस्कुराते हुए बख्तावर को कहा। बख्तावर का दिल मज़ीद भर आया जब सिकंदर की आवाज़ जज्बात की वजह से काफ़ी भारी और बोझल थी। आपकी कॉल ख़त्म हो गई मामा? बख्तावर ने आहिस्तगी से ऑफिस के अंदर दाखिल होते हुए कहा। हाँ, कब की, मैं बस आने ही वाला था। वो बख्तावर को देख नहीं रहा था। मुड़ते हुए वो फ्रेम साइड टेबल पर रखा। बख्तावर ने मुट्ठियाँ खुद को कंट्रोल करने के लिए भींची। आपको पता है मामा, बब्बा ने अभी हदाद को चुड़ैल कहा। सिकंदर हैरत से रुका, फिर हौले से हंसा। बख्तावर को यह हंसी न जाने क्यों ज़बरदस्ती की लगी। बहुत अच्छा किया, उस डैश को ऐसा ही कहना चाहिए। सिकंदर टेबल पे अपनी फाइल सीधी करके लैपटॉप के करीब रखने लगा। वो बख्तावर को देख नहीं रहा था। बख्तावर मज़ीद आगे आई तो उसने सिकंदर की उंगलियों में लर्जिश महसूस की। वो ज़रा सा पीछे होकर कैबिनेट की तरफ देखने लगा, जैसे कुछ तलाश कर रहा था। बख्तावर से रहा नहीं गया, वो सीधा चलते हुए सिकंदर के साथ लग गई। मामा प्लीज़ डोंट होल्ड बैक। बस बख्तावर का इतना कहना हुआ, सिकंदर की सिसकी निकल गई जिसका गला उसने बड़ी तेज़ी से घोंटा। मामा आप बेफिक्र हो जाए, मैं जानती हूँ आप डर रहे हैं, डरना बनता भी है, लेकिन प्लीज़ मत डरे मामा। हदाद थोड़े अजीब ज़रूर हैं, लेकिन वो बहुत अच्छे हैं। आपसे ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, मगर मुझे खुश रखेंगे। बस चुपके से गन दे दीजिएगा ताकि ज़रूरत के वक्त मेरे काम आ सके। सिकंदर एकदम हंस पड़ा। अपने आंसू को उसने इस बार बहने दिया, लेकिन बोला कुछ नहीं। मामा मैं आपको बहुत मिस करूँगी। वो ये बात बोलते हुए अपनी उम्र से बहुत छोटी दिखाई दे रही थी। सिकंदर ने उसके सर पे प्यार किया। बख्तावर चाहती थी वो कुछ बोले, मगर उसका हर दम बोलने वाला मामा चुप था। मामा आपको याद है जब मैं 7 साल की थी और हमें एक शीट मिली थी, उसमें हमें अपनी फैमिली मेम्बर का नाम लिखना था। सब ने ये टास्क अच्छे से किया था, जबकि मैंने ब्रैकेट, वो हंसी, मैंने फादर के नीचे मामा लिखा, मदर के नीचे मामा, ब्रदर सिस्टर के नीचे मामा, दादा दादी के नीचे मामा, नाना नानी के नीचे मामा, मतलब कि पूरे ख़ानदान के मेंबर के नीचे मामा लिखा। टीचर ने मुझे खड़ा किया और मुझसे पूछा कि ये क्या किया है मैंने। सबके नीचे मामा थोड़ी लिखना था। मैंने कहा सभी तो मेरे मामा हैं, मेरा तो मामा के अलावा कोई नहीं। वो कहते हुए सिकंदर से अलग हुई। सिकंदर ने तेज़ी से आंखें बंद कर लीं। आज मेरे पास एक बहन, एक कज़न, शौहर, हानी मामा, मतलब कि पूरा ख़ानदान है मामा, मगर आपका पलड़ा हमेशा भारी रहेगा मामा। आप खाली एक सब के बराबर हैं। आप मेरी ताकत है मामा। सिकंदर मुड़ते हुए टिश्यू उठाकर तेज़ी से ऐनक उतार कर अपनी आंखें साफ करने लगा। मामा आप मुझे मिस नहीं करेंगे? सिकंदर रुक गया। मुड़ते हुए उसने बख्त को देखा, फिर लब जोर से दबाए, फिर आहिस्तगी से कहा, यह भी कोई पूछने वाली बात है बख्त? इधर आओ, तुम्हें कुछ देना है।
उसने बख्तावर का हाथ पकड़ा और उसे सामने चेयर पर बिठाया। फिर घूमकर उसने कैबिनेट खोला और चाबी कहीं से निकालकर उसने निचला लॉकर खोला। फिर एक डब्बा निकाला, फिर चलता सामने चेयर पे आ बैठा। सूफी ने कहा था कि ये मैं तुम्हारी पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद दूँ। तुम्हारी शादी के बाद उसने कभी की ही नहीं। कहती थी सिकंदर बस उसे पढ़ाना खूब सारा, इतना कि वो अपने पाँव पे खड़ा होना जानती हो, फिर उसे ये देना, बाकी सब तो। फिर वो एकदम चुप हो गया, जैसे वो बात बख्तावर को नहीं बताना चाहता था। खुद मुख्तार तो कभी तुम्हें बना नहीं सका, सारी ज़िंदगी तुम्हारी छाँव बना रहा, पढ़ा भी नहीं सका, इतना, और शादी करा दी। मैं जानता हूँ सूफ़ी को मुझसे कोई गिला नहीं है, मगर मैं उसकी ख्वाहिश ठीक से पूरी नहीं कर सका। वो चुप हो गया। मज़ीद कुछ कहने लगा कि बख्तावर ने उसका हाथ पकड़ लिया। ना ही मुझे इंडिपेंडेंट बनने का शौक़ था मामा, ना ही मज़ीद पढ़ने का। रहा सवाल शादी का, तो मामा आपने कहा तो मैंने शादी कर ली। आप जब मुझे कहते, जिससे कहते, मैं शादी कर लेती। पढ़ाई की फ़िक्र मत करें मामा, हदात की ज़िम्मेदारी हूँ मैं अब। वो अब मम्मी का ख्वाब पूरा करेंगे। अब सिकंदर को वो काफ़ी बड़ी और काफ़ी समझदार लगी। मेरे बस में होता तो मैं कभी जाने न देता, बल्कि किसी बहुत अपने से तुम्हारी शादी करवा देता। मतलब तुम मेरे सामने होती, मगर ऐसा कहाँ होता है। सॉरी, मुझे समझ नहीं आ रही मैं क्या बोल रहा हूँ। बख्त मुस्कुराई। इट्स ओके मामा। वैसे एक बात पूछूं, आप तो भाँ हैं, आप तो सब कुछ कर सकते थे। हदात आपको पसंद नहीं थे, मगर फिर भी आपने मेरी उनसे शादी करवा दी, ऐसा क्यों? सिकंदर ने हैरत से अबरू ऊपर किए, फिर बोला, इन बातों का अब क्या मकसद? नहीं बताएं ना मामा, मैं जाने से पहले ये जानना चाहती हूँ कि आपने क्या सोच कर हदात से मेरी शादी करवाई। सिकंदर ने गहरा सांस लिया। क्योंकि वो तुम्हारी खुशी था बख्त, क्योंकि तुम हदात से मोहब्बत करती थी। तुमने ये बात किसी से ना की हो, मगर मुझे ये पता था। दूसरा, हदात से ज़्यादा तुम्हें कोई खुश नहीं रख सकता था, ये बात मुझे पता थी, मगर मैं फिर भी नहीं चाहता था, क्योंकि वो उम्र में तुमसे बहुत ज़्यादा बड़ा था। वो मुझसे भी 3 साल बड़ा है वक्त, लेकिन खैर उम्र से क्या फ़र्क पड़ता है, जोड़ी भी अल्लाह बनाता है। वो थोड़ी देर के लिए खामोश हुआ। जब मैं गुस्से से हदात के घर गया था रिमशा को लेने, तो बड़ी से बड़ी तोप चीज़ भी मेरी दहशत के आगे ढेर हो जाया करती थी, या फिर चुप हो जाती थी। हदात को तुम्हारी मोहब्बत ने ताकतवर बना दिया। वो मेरी आंखों में आंखें डालकर बिना खौफ के बोला कि बख्त उसकी है, बख्त को किसी और की होने की वो इजाज़त नहीं देगा। तब मुझे एहसास हुआ कि वो तो मेरा अक्स निकला मोहब्बत के मामले में। मैं दरहकीकत अपने जैसा शख्स तुम्हारे लिए ढूंढना चाहता था, ख़ास कर मोहब्बत के मामले में। बख्तावर ने अबरू जोड़कर सिकंदर की आखिरी बात सुनी, फिर तेज़ी से बोली, यह बात तो आपने बिल्कुल गलत की है मामा, मोहब्बत के मामले में हदात ज़ीरो है। सिकंदर अब की बार हंस पड़ा। कोई नहीं चंदा, उसे सबक सिखा दूंगा, अब ये लो। बख्तावर ने बॉक्स सिकंदर से लिया और खोला। उसने सर उठाया। सिकंदर ने इशारे से कहा कि पहनो। बख्तावर ने स्टोन के इयररिंग्स उठाए। असली नहीं हैं, मगर ये मैं नहीं, सूफ़ी को अपने पैसों से उसकी सालगिरह पे दिए थे। 16 साल का था मैं। बख्तावर ने नम आंखों से मुस्कुरा कर पहने और सिकंदर को देखा। इससे खूबसूरत तोहफ़ा मुझे आज तक नहीं मिला मामा, थैंक यू सो मच। दरवाजे पे दस्तक हुई। हदात दरवाज़ा खोल कर अंदर आया। ये मेलो ड्रामे का कब तक प्रोग्राम है? सिकंदर ने उसे गुस्से से देखा। मज़ीद 10 घंटे, तुम्हें कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। हाँ हदात, फ़्लाइट बेशक कैंसिल कर दें, क्योंकि मुझे मामा से खूब ढेर सारी बातें करनी हैं। बख्तावर हदात के बालों में हाथ फेर रही थी। वो काफ़ी थक गया था, तो बख्तावर ने उसे लेट जाने का कहा, जिस पे उसने सिर्फ इतना कहा कि वो उसका सर दबा दे। अब उसका सर दबाते दबाते वो अचानक अपने पुराने वक्त को सोचने लगी। फिर एकदम हदात के सोए हुए चेहरे को देखकर चौंकी। उसने मुड़कर ड्रिप का स्टैंड ज़रा सा पीछे किया और दरवाज़ा और दराज खोला। उसने डिब्बा देखा जो कि रैपर में पैक हुआ था। वो ज़रा सीधी होकर बैठी और उसने डिब्बा निकाला। डिब्बे को देखते ही उसने मुड़कर हदात को देखा, फिर आहिस्तगी से उठी और वॉशरूम आई। उसने दरवाज़ा आहिस्ता से बंद किया और पैकेट खोला। पैकेट खोलते हुए उसने देखा एक काला बॉक्स था। उसे खोलकर उसने देखा तो उसकी आंखें हैरत से खुल गईं। ये तो वही इयररिंग्स थे जो मामा ने उसकी अम्मी को दी थी, और फिर उसे स्विट्ज़रलैंड जाने से पहले ये तो कहीं खो गए थे। कितना रोई थी उस दिन वो, कितना बुरा और शदीद तरीन झगड़ा किया था उसने हदात से। नौबत हदात पे बेलन तक फेंकने की आ गई थी, मगर लगी
کول کو اور اب حداد کو یہ مل گئی۔ وہ اسے یہ تحفے کے طور پہ دینا چاہتا تھا اور وہ اس سے لڑ رہی تھی۔ بختاور کی ایک آنکھ سے آنسو نکل آیا۔ اگر آج حداد کو کچھ ہو جاتا تو کہاں جاتی وہ؟ ایسا عذاب آ جانا تھا کہ ماما بھی کچھ نہ کر سکتے۔ کسی برے خیال کو سوچ کر اس نے اپنا سر زور سے جھٹکا، پھر ایک دم سے اس کے دماغ میں آئیڈیا آیا۔ ہاں، اب سرپرائز ہونے کی باری حداد کی تھی۔ وہ تیزی سے باہر نکلی اور اپنے بیگ سے کٹ نکالا۔ دروازے کو کھول کر اس نے دیکھا اس کا کمرہ خالی تھا۔ نہ اسے رے کی آوازیں سنائی دی اور نہ ہی ارہا کی۔ کہاں تھی وہ دونوں؟ وہ قدم آگے بڑھاتا اندر داخل ہوا اور اس نے دروازہ بند کیا۔ اس نے دروازہ جیسے ہی بند کیا اسی وقت ارہا کے کمرے کا دروازہ کھول کر رمشا آئی اور اس کو اتنے خوبصورت گاؤن میں ملبوس دیکھ کر سکندر ایک دم ساکت ہو گیا۔ رمشا نے اسے دیکھا اور ایک دم اسے ساکت پا کر گلابی پڑ گئی۔ فون کیوں کاٹ دیا تھا آپ نے؟ اتنا بھی کیا ناراض ہونا تھا؟ جب میں نے کہا تھا کہ میں اپنے پیارے سے ہسبینڈ کو لائیو ریمپ واک دوں گی تو ایسے غصے سے کاٹ دیا؟ اب دیکھیں، آپ کی بیٹی کو جوس کی بوتل دے کر سلا کر آپ کے سامنے ہوں۔ سکندر نے دیکھا اس نے بولڈ ریڈ لپسٹک لگائی ہوئی تھی، بالوں کی سٹائلنگ کی ہوئی تھی، کانوں میں اسی کے دیے ہوئے ٹاپس۔ وہ تو کوئی اپسرا ہی لگ رہی تھی۔ چلتے ہوئے وہ اس کے سامنے آئی۔ سکندر کو لگا وہ سانس نہیں لے سکے گا۔ تکلیف سے اس کا سر پھٹنے کو ہو گیا۔ اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ کچھ غلط ہونے جا رہا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کرنا چاہی مگر اس کے لیے مشکل ہو رہا تھا، بہت مشکل۔ وہ کسی اور کے دیے ہوئے جوڑے میں ملبوس قیامت جا رہی تھی، کسی اور کے دیے ہوئے جوڑے میں، کسی اور کے۔ رمشا نے گھوم کر اسے اپنا آپ دکھایا، پھر کھل کر مسکراتے ہوئے اسے دیکھا جو ابھی تک حرکت میں نہیں آ رہا تھا۔ اوہو مسٹر، آپ ذرا یہ گلاسز تو اتاریں، پھر صحیح سے دیکھیں مجھے۔ سکندر ہلا ہی نہیں۔ رمشا نے کمر میں ہاتھ رکھ کے اسے دیکھا، پھر ذرا سا گھورا۔ سکندر اب زیادہ ہو گیا ہے، آپ تو بالکل سٹل ہو گئے ہیں کہ گلاسز بھی اتارنا بھول گئے۔ اف! وہ آگے بڑھی، اس نے سکندر کی گلاسز اتاری تو ایک دم اس کی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے جھٹکا لگا۔ سکندر؟ وہ چپ تھا، بالکل چپ، مگر اس کی آنکھیں بہت کچھ بول رہی تھیں۔ اتنا بے صبر اور جنگلی آدمی اس وقت صبر کے بڑے کٹھن مراحل سے گزر رہا تھا اور یہ صرف وہی جانتا تھا۔ وہ اس کو تھپڑ مارنا چاہتا تھا، اس کا گلا گھونٹ دینا چاہتا تھا، بلکہ وہ اس وقت اپنے آپ کو مار دینا چاہتا تھا۔ وہ اس پورے گھر کو آگ لگا دینا چاہتا تھا۔ وہ اس کے معاملے میں انتہا پسند تھا، حد سے زیادہ۔ سکندر، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ سکندر بولیں۔ رمشا نے اس کے دونوں گال تھامے اور بڑی پریشانی سے کہا۔ سکندر کا شور دل کو کانپنے پہ مجبور کر دیتا تھا۔ سکندر کی خاموشی سب سے زیادہ خطرناک تھی۔ سکندر خاموش ہوتا تھا تو سمجھو کچھ برا ہوتا تھا، بہت زیادہ برا، اور اس کی خاموشی رے کو ڈرا رہی تھی۔ سکندر کے فون کا میسج ٹون بجا۔ اس نے فون بڑی خاموشی سے نکالا۔ اس نے دیکھا کسی ان نون نمبر پہ وائس کال آئی ہوئی تھی۔ رمشا کے ہاتھ اپنے گال سے ہٹاتا وہ پیچھے ہوا۔ سکندر؟ سکندر نے اسے ایسی نظروں سے دیکھا کہ رمشا کو خوف آیا۔ اس نے فون کان سے لگایا، پھر ایک بڑی عجیب سی آواز میں کوئی بولنے لگا۔ لگتا ہے کسی نے آواز بدلی تھی۔ تکلیف ہوئی؟ میں نے دیکھا نہیں اسے، مگر میں اپنے خیالوں میں لا رہا ہوں اسے۔ بہت حسین لگ رہی ہے۔ ویسے میری ہدایت پوری کی بیوٹی نے؟ ظاہر ہے کی ہوگی۔ ایک بات میں جانتا ہوں اس کی، وہ تابع دار بہت ہے۔ یہی بات ہی تو مجھے اس کی پسند ہے، لیکن چاہتا ہوں یہ تابع داری صرف میرے لیے ہو۔ اف مت پوچھو کاپو، کیسے دل تکلیف سے کانپ رہا ہے۔ یہ پرنسس کی بیوٹی تم دیکھ سکتے ہو، تم اسے چھو سکتے ہو، مگر دل اس تسلی پہ ہے کہ میرا دیا ہوا ڈریس اس نے پہنا، اور بہت جلد وہ آگے جو اس نے لفظ کہا اس پہ سکندر نے زور سے فون زمین پہ پھینکا۔ رمشا نے دل پہ ہاتھ رکھا۔ ڈریس چینج کر کے آؤ رمشا، اس نے رے کی بجائے رمشا کہا۔ سکندر، میں نے کہا ڈریس چینج کر کے آؤ، نہیں تو میں اس ڈریس کے ساتھ تمہیں بھی آگ لگا دوں گا۔ وہ فون کو پیروں سے رونتے ہوئے اتنا زور سے چلایا کہ ارہا کی رونے کی آواز آئی۔ سنا نہیں تم نے رمشا؟ رمشا کانپتی ٹانگوں سے سیدھا واش روم کی طرف گئی۔ دانت کو زور سے پیستے ہوئے اس نے زور سے دیوار پہ مکہ مارنا شروع کر دیا۔ وہ پاگل ہو گیا تھا۔ اس کمینے کے آخری لفظ نے اس کے دل پہ تیر پھینکے تھے۔ کون تھا وہ؟ کیوں پیچھے پڑ گیا تھا؟ اس کی بیوی کے، وہی بیوی جس کا وہ دیوانہ تھا، جو اپنے مرنے کے بعد نہیں چاہتا تھا کہ وہ کسی اور کی ہو۔ اس کے لیے اتنے بڑے الفاظ، اور الفاظ سے زیادہ اس نے اس کے دیے ہوئے کپڑے پہنے اور اس کے تائید سنی۔ وہ رکا،
تب جب اس نے کسی کا رونا سنا، اس نے دیکھا تو ایک دم اس کا دل ڈوب گیا۔ ارہا کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں اور وہ اپنے بابا کو اس روپ میں دیکھ کے ڈر گئی تھی اور رونا شروع ہو گئی، اتنا زور سے کہ اس نے سکندر کے آگ میں تپتے وجود پہ سخت ٹھنڈا پانی پھینک دیا۔ بابا ہرٹ، بابا ہرٹ، ممی بابا ہرٹ۔ ہاں، اس کے بابا ہرٹ تھے، لیکن سکندر اپنی بچی کو اس حالت میں دیکھ کر ہرٹ ہو گیا تھا۔ ارو، سکندر نے اپنے ہاتھ کو دیکھا، پھر دیوار کو۔ رمشا باہر آئی تو ایک دم اس نظارے پہ اسے جھٹکا لگا۔ وہ تیزی سے بھاگ کر ارہا کو پکڑنے لگی، پھر اس نے ارہا کا چہرہ اپنے سینے میں چھپا لیا۔ رمشا نے جس دکھ بھری نظروں سے سکندر کو دیکھا، سکندر مزید کٹ کے رہ گیا۔ بہت غلط کیا آپ نے، بہت غلط داؤد۔ وہ بھی بیٹی کے ساتھ رو دی اور تیزی سے ارہا کو لے کر کمرے سے چلی گئی۔ سکندر تیزی سے ان کے پیچھے گیا، مگر رمشا نے ڈر کے مارے دروازہ بند کر دیا۔ سکندر دروازے پہ زور سے، یہاں نا املا کی مسٹیک ہے، سکندر نے دروازے پہ زور سے ہاتھ مارا۔ دروازہ کھولو رمشا، وہ سخت لہجے میں بولا۔ سکندر ہوش میں آئے۔ ارہا کی خاطر، میں نے کہا دروازہ کھولو رمشا۔ الیکس پلیز ارہا کو لے جاؤ، اگر چپ نہ ہو تو جاوید بھائی کو دے دینا۔ آپ ٹھیک تو ہے نا؟ کاپو نے کچھ کہا تو نہیں آپ کو؟ اگر رمشا تم نے دروازہ نہیں کھولا تو میں خود کو آگ لگا دوں گا۔ جب رمشا نے کچھ نہ کیا، سکندر اندر گیا۔ اس نے دیکھا ڈریسنگ روم کی زمین پہ پڑا ہوا تھا۔ اس نے بڑی نفرت سے اس ڈریس کو اٹھایا اور لائٹر نکالا۔ کسی نے اس کے ہاتھوں سے ڈریس کھینچا۔ بس بہت ہو گیا۔ اس نے دیکھا رمشا شیرنی بنی، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دھاڑی تھی۔ وہ اس وقت ارہا کی ماں تھی اور اسے سکندر پہ غصہ تھا۔ اس کی وجہ سے ارہا کو تکلیف ہوئی، سکندر کو تکلیف ہوئی۔ سائیکو میٹ، کیا بولوں میں آپ کو؟ سکندر، آپ کی انتہا پسندی ایک دن مجھے مار دے گی۔ آپ مرے یا نہ مرے، کوئی مرے یا نہ مرے، میں مر جاؤں گی، میں آپ کی رے مر جاؤں گی۔ وہ ڈریس کو پھینکتے ہوئے تیزی سے بولی۔ نہیں جاتی کہیں، نہیں آتی کسی کی نظروں کے سامنے۔ آج سے پردہ شروع کر دوں گی، لیکن ہاتھ جوڑتی ہوں، آپ کے ہاتھ پیر بھی پڑ جاؤں گی، بس کر دیں۔ آپ کی ٹرامبلنگ نہیں سہ سکتی اب اس میں میں نہیں، ارہا بھی اثر انداز ہو رہی ہے۔ وہ بیچاری گھبرا گئی تھی سکندر۔ وہ بول رہی تھی بار بار بابا ہرٹ، بابا ہرٹ، اور بابا کو کیوں نہیں خیال؟ تمہیں لگتا ہے میں پاگل ہوں، سائیکو ہوں؟ یہ سب میں نے جان بوجھ کے کیا، مجھے شوق ہے۔ وہ غصے سے مزید اونچی آواز میں چلایا۔ میری بہن کا میری آنکھوں کے سامنے گینگ ریپ ہوا رمشا، میری اپنی آنکھوں کے سامنے۔ میری بیوی کو بہت بار کسی نے ہراس کرنے کی کوشش کی، اسے دھمکایا، اس پہ حملہ کیا۔ میری بخت کے ساتھ بھی برا ہوا۔ 10 مہینے وہ صدمے میں رہی، سمجھو کومے میں تھی۔ اور اب میری برداشت ختم ہو گئی رے، میں تھک گیا ہوں، ٹوٹ گیا ہوں۔ یہ ڈریس میں نے نہیں دیا تمہیں، کوئی تمہارے پیچھے ہے، کسی نے تمہیں پھول بھیجے، کسی نے تمہیں یہ ڈریس بھیجا، کسی نے تمہیں وہ چٹ دی۔ اور اب کی کال میں تم سننا چاہو کہ اس نے کیا کہا؟ تم سنو گی تو شاید تم دعا کرو کہ تمہارے کانوں کے پردے پھٹ جائیں، جبکہ میرا تو دل پھٹ چکا ہے، میری نیندیں بھی اڑ گئیں، اور تم مجھے سائیکو کہتی ہو؟ ہاں ہوں میں رمشا، سائیکو ہاں ہوں۔ مجھے دنیا والوں نے سائیکو ہی بنا ڈالا ہے رمشا، میں کبھی انسان نہیں بن سکتا، کبھی بھی نہیں۔ تم مجھ پہ ایک احسان کرو، مجھے انسان سمجھنا چھوڑ دو، مجھ سے انسانیت کی توقع لگانا چھوڑ دو۔ اور رمشا نے خاموشی سے آگے بڑھ کر سکندر کا چہرہ تھاما، پھر اپنی پیشانی اس کی پیشانی کے ساتھ ٹکائی۔ سکندر اب چپ ہو گیا تھا، ساری فرسٹریشن نکال کر وہ چپ ہو گیا۔ دوبارہ مجھے رمشا مت کہیے گا، آپ کاپو ہیں، آپ بیسٹ ہیں۔ اس کی اتنی چھوٹی سی حرکت پہ گھبرا گئے؟ سکندر گھبراتا نہیں ہے، سکندر ڈراتا ہے۔ سکندر، میک دیم بلیڈ، جو آپ کو تنگ کرتا ہے، جو آپ کو چھیڑتا ہے، ان کو ختم کر دیں، پلیز خود کو ٹارچر مت کریں، مجھے تکلیف ہوتی ہے آپ کی رے کو۔ سکندر نے جھک کر اس پہ پیار بھرا زوردار حملہ کیا اور رمشا کو مزید کچھ کہنے سے روک دیا۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دس ایپیسوڈ، ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل بیکاز دیٹس ہاؤ یو کین انکریج می اینڈ دیٹس دا اونلی کائنڈ آف سپورٹ اینڈ انکریجمنٹ which I want from all of you۔ اللہ حافظ۔